इज़हार हमदर्दी करने आए थे। कल रात जो हुआ, पाकिस्तान की तारीख़ की जो स्याह तरीन चैप्टर है उनमें से एक चैप्टर था रात कि किस तरह से जैसे एक फाशिस्ट सिस्टम होता है जिसके लिए कोई कानून अहमियत नहीं रखता, कोई इंसानी कदरें वैल्यूज़ अहमियत नहीं रखती और वो बेतहाशा जुल्म करते हैं। कल वाक़यान पाकिस्तान हमारे जिन असलाफ़ ने बनाया था उनकी रूह में भी शर्मिंदा होती होंगी कि ये किन लोगों के हाथ में, किन नालायकों, इनकम्पिटेंट नाअहलों के हाथ में ये मुल्क चला गया है। ना मुल्क की वक़ार का ख्याल, ना अपना इज़्ज़त का ख्याल, ना दूसरों की इज़्ज़त का ख्याल। हम यहाँ आए थे इज़हार यकजहती करने के लिए, इज़हार हमदर्दी करने के लिए कि आप जुल्म के मुकाबले में खड़ी हैं। आप इस वक्त पूरे पाकिस्तान के मज़लूमों के लिए कोशिश कर रही हैं और जद्दोजहद कर रही हैं। आप पाकिस्तान को बचाने के लिए उठी हैं और पाकिस्तान को बचाने के लिए खड़ी हुई हैं। आप इस वक्त पाकिस्तान की सरज़मीन पर बसने वाली ख़वातीन के लिए भी एक रोल मॉडल है, नमूने अमल हैं कि किस तरह जुल्म के मुकाबले में खड़ा हुआ जाता है, स्टैंड लिया जाता है और हंस के ज़ालिमों के मुकाबले में, मुस्करा के उनके जुल्म के मुकाबले में मुस्कराया जाता है। ये मुस्कुराहट भी ये कि तुम कितने छोटे और हकीर हो, तुमने हमें इंतहाई कम तर समझा है। हम इस हद तक ताकतवर हैं कि तुम्हारे हर जुल्म के मुकाबले में सर उठा के खड़े हो सकते हैं। इस वक्त पाकिस्तान जिन हालात से गुजर रहा है, आप जानते हैं कि जितनी भी तरामीम आइन में जो हालिया महीनों में हुई, 26वीं तरमीम और 27वीं तरमीम, इन्होंने पाकिस्तान के पूरे सिस्टम को ढा दिया है। अब पहले कहते थे मफलूज या अपाहज, नहीं, अब ढह गया है। मुकन्ना ढह गई है, मुजरिया ढह गई है, अदलिया ढह गई, 3 आम सतून। और आपका जो चौथा सतून मारूफ हो गया मीडिया का, उसको पीका एक्ट के ज़रिए उसके गले में फंदा डाल दिया गया है। अब कोई भी पाकिस्तान में जो एक जमहूरी मुल्क होता है, सिविलाइज्ड कंट्री होता है, जहाँ पर फंडामेंटल राइट्स होते हैं, सिविल राइट्स होते हैं, अब आस्ते आस्ते उनको ख़त्म किया जा रहा है। और पाकिस्तान के अंदर वन मैन शो इस वक्त शुरू हो चुका हुआ है। गज़ा के हवाले से देखें, इन्होंने जो हिमायत की है यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर, वो पॉजिटिव वोट दिया है, वो नंग है पाकिस्तान के इन हुक्मरानों के लिए। पाकिस्तान के अवाम इसके मुखालिफ हैं। ये कैसा गलत काम करने जा रहे हैं कि ये अपने आप को तबाह करेंगे और हमारे पाकिस्तान को भी तबाह करने की तरफ जा रहे हैं। लिहाजा ये हमारा वतन है, हमारी मादरे वतन है और हम इसके जुल्म के मुकाबले में खड़े होंगे, कभी मैदान खाली नहीं छोड़ेंगे। हम मायूस और नामीद नहीं होंगे। अल्लाह ताला मौजूद है, अल्लाह हमारा हामी और नासिर है, अल्लाह मज़लूमों का साथी है। अल्लाह कहता है कि ज़ालिमों के मुकाबले में खड़े हो जाओ। इसी तरह से आने वाला जुम्मा पूरे पाकिस्तान के बेदार मग़ज़ पाकिस्तानियों के इम्तिहान का भी दिन है, हमारी आजमाइश का दिन है कि हमने इस जुल्म के ख़िलाफ़ खड़े होना है, स्टैंड लेना है, बोलना है। बस मैं आखिर में यही कहूँगा कि कल रात जो हुआ, ये ना हमारी मशरक़ी तहज़ीब इसको मानती है, ना इंसानी वैल्यूज़ और कदरें इसको मानती हैं, ना हमारा दीन, कुरान और शरीयत इसको मानता है। जो कुछ भी किया है इन्होंने, जुर्म किया है, जुल्म किया है, गुनाह कबीरा किया है और ये अवाम की अदालत में भी जवाबदेह हैं और अल्लाह की अदालत में भी जवाबदेह हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे दिखाई कुछ नहीं दे रहा, लाइट्स हैं, आपकी बड़ी मेहरबानी, दूर से आप चले आए। एक गलतफहमी इस मुल्क में फैला दी गई है कि एक आदमी है जो बागी है, उसको हर हाल में कंट्रोल करना है, उसकी तमाम क़ुव्वत को तोड़ना है। ये तस्वर गलत है। वो आदमी इसलिए सिंबल बन गया है कि वो सख्तियाँ बर्दाश्त कर रहा है। ये लड़ाई एक आदमी की नहीं, ये 25 करोड़ इंसानों की लड़ाई है। जो भी इसके लिए कुर्बानी देगा वो हमारा हीरो होगा। 25 करोड़ इंसानों के इस मुल्क में जब से शुरू से हुआ था, फिर ये मुल्क टूटा इनकी अयाशियों की वजह से। आज जो हुकूमत कायम है, ज़र और ज़ोर की बुनियाद पे, गोल्डन गन्स की बुनियाद पे, लोगों का सुकून छीन के, लोगों का वोट ज़र और ज़ोर की बुनियाद के, बंदूक की ताकत पे छीन के, इलेजिटिमेट नाजायज़ हुकूमत इस मुल्क पे काबिज़ है। और फिर उसे तुर्रा इम्तियाज़ ये कि उसे गरीब इंसानों के मुँह को खून लग गया, छोटे बच्चों को गोलियां मारी, मजहबी लोगों को गोलियां मारी,
اب شریف عورتوں کو ہمارے ارد گرد ہماری بہنیں کھڑی ہیں، لوگوں کے گھروں میں انسانوں کی بے حرمتی کی ہے. اس قسم کی حکومت کے خلاف نہ کھڑا ہونا بے عزتی بھی ہے، بے غیرتی بھی ہے، اور مسلمانی سے انکار بھی ہے. قرآن کریم کی بھی کہتا ہے، رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کا حدیث ہے کہ سب سے افضل جہاد ظالم حکمران کے سامنے کھڑا ہونا ہے. خدا نخواستہ اگر ہمارے ملک پہ کوئی اور فوج قابض ہوتی، خارجی فوج قابض ہوتی، اس نے بھی تو یہی کرنا تھا. ہماری بہن بیٹیوں کو پیٹنا تھا، ہماری بہن بیٹیوں کی بھی عزت لوٹنی تھی، ہمارے چھوٹے بچوں کو جیلوں میں دنیا جان کی عزتیں دینی تھی. اس کے خلاف کھڑا ہونا رب العالمین کا حکم ہے. ہم مطمئن ہیں ہماری امداد پہ قرآن کریم کی گواہی موجود ہے. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ظالم اور مظلوم کی لڑائی میں میں مظلوم کے ساتھ ہوں. ہم مظلوموں کے ساتھ ہیں، اللہ ہمارا ساتھی ہے. اگر کوئی پاگل جرنیل کوئی ساری زندگی کا وہ لے کے بیٹھا پریزیڈنٹ یا شہباز یا کوئی اور پاگل اس میں مبتلا ہے کہ اللہ کے عوام کے مقابلے میں وہ کھڑے ہوں گے، ناممکن ہے. تمہارا انجام، تمہاری طاقت فرعون سے زیادہ نہیں. فرعون لوگوں کے نرینہ بچوں کو ذبح کرتا تھا اور عورتوں کو، بچوں کو بے عزتی کے لیے زندہ رکھتا تھا. انہی مظلوموں میں سے اللہ پاک نے ایک انسان پیدا کیا. فرعون کے گھر میں اس کی پرورش ہوئی، وہ اس ظلم کے خلاف کھڑا ہوا. فرعون تمام تر اپنی رعونیت اور فرعونیت کے بعد بحر کلزم میں یا بحر فلانے میں ڈوب گیا. ہم نے وقت کے فرعونوں کے خلاف علم بغاوت بلند کیا ہے. یہ ہمیں حکم ہے آئین کا، یہ حکم ہے ہمیں ہماری حمیت اور غیرت کا، یہ ہمیں حکم ہے قرآن کریم اور اس کے پیغمبروں کا. ہم نے بڑھنا ہے. غلط ہوا ہے ساری زندگی پر کہیں نہیں ہوا. اللہ پاک قرآن کریم میں بار بار کہتے ہیں کہ سوائے میرے سب کا احتساب ہوگا، سب سے پوچھ گچھ ہوگی. یہاں NRO کے بعد 9,000 کرمنل کیسز معاف کروانے کے بعد ابھی تک لوگوں کی معافی والی ایپٹیٹائٹ ختم نہیں ہوئی. پارلیمنٹ ہم کیا چاہتے ہیں؟ لوگ کہتے ہیں مذاکرات. آپ ہمارے جرنلسٹ بھائی ہیں، ہم آپ کو اختیار دیتے ہیں. جائیں پاکستان کی پارٹیوں سے ملیں، 5 باتوں پہ ان سے وعدہ لے لیں. یہ ملک یا آئین کی حکمرانی ہوگی، لوگوں کے ووٹوں سے منتخب طاقت، پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ ہوگی. ہر ادارہ اپنے فریم میں رہتے ہوئے آئین کے تحت خدمت کرے گا. لوگوں کے صوبوں میں جو وسائل ہیں وہ لوگوں کی خدمت میں ہوں گے. یہاں لوگوں کے کلچر کا، لوگوں کی زبانوں کا احترام ہوگا. جائیں پاکستان کی سیاسی پارٹیوں سے اس پہ دستخط کروائیں. عمران سے دستخط ہم کروائیں گے. اور اگر کسی کو یہ خطرہ ہے کہ خدا نخواستہ عمران جیل سے نکل کے پروسیکیوشن کرے گا، لوگوں کو مارے پیچھے گا، اس کی بھی ہم آپ کو ضمانت دے دیں گے. لیکن ایک شرط پہ، آئیں پاکستان کو نئے سرے سے شریف انسانوں کا جمہوری ملک، تمام 25 کروڑ انسانوں کی اجتماعی دانش سے ایک اچھا سوشل کانٹریکٹ. یہ اس خطرات کو نہیں جانتے. آج کوئی بھی صوبہ، سندھ یا بلوچستان کا صوبہ یا خیبر پختونخوا کا صوبہ، کوئی بھی صوبہ یہ مطالبہ کر سکتا ہے کہ آپ نے ہمارے سوشل کانٹریکٹ کو ختم کر دیا ہے، ہم آپ کے ساتھ نئے آئین چاہتے ہیں، ہمیں ایک نئی آئین کے لیے آئین ساز اسمبلی دو. اس سے بحران بہت شدید ہو جائے گا. ہمیں حکمرانی کی ضرورت نہیں ہے، ہم حکمران نہیں بننا چاہتے. ہمارا آئین اپنی اصل شکل میں ہمیں ہمارے حوالے کر دو، ورنہ ہم نے گلی کوچے میں گانا ہے، گلی کوچے میں ہم نے ڈول پیٹنا ہے، گلی کوچے میں مسجدوں میں امام بارگاہوں میں ہم نے آپ کے خلاف عوام کو منظم کرنا ہے. اور جب عوام منظم ہو گئے، خدا کے عوام کے سامنے کوئی نہیں ٹھہر سکتا، تم بھی نہیں ٹھہر سکو گے. ہمیں دکھ ہے، ہم اپنی بہنوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے آئے تھے. عورتوں کو اب ہمارے لوگ کہتے ہیں، ہمارے پشتون بلوچ پنجابی ان کو واشی کہتے ہیں. عورت میدان جنگ میں بھی معاف ہوتی ہے. آج بھی مومند ایجنسی میں اگر کسی کی دشمنی ہو
किसी ने किसी का बाप मारा हो, किसी ने किसी के प्यारे मारे हो, उसके साथ अगर कोई बहन जा रही है तो वो माफ़ है कि भाई उसके साथ बहन जा रही है। लोग बहनों का माओं का एहतराम करते हैं। आप बिस्मिल्लाह करके चल पड़े, बिस्मिल्लाह कर दीजिए अपनी फ़िरौनियत। जो फ़िरौन का अशर हुआ था, जो नमरूद का हुआ था, आपका भी वही अशर होगा। गॉड ब्लेस यू। हमारी एक बात और, हम सब कह रहे हैं, इमरान खान की बहनें खड़ी हैं, हमें किसी जर्नल से, किसी शरीफ साहब से, किसी जरदारी से ज़ाती कोई दुश्मनी नहीं। सारे जर्नल पाकिस्तान के जर्नल हैं, लेकिन जो हमारे आइन को छेड़ेगा, चाहे वो जज होगा, चाहे वो जर्नल होगा, चाहे वो कोई अशकज़ई होगा, चाहे मेरा बाप होगा, चाहे मौलाना साहब का फर्जंद होगा, हम उसका हाथ रोकेंगे और इसको हर सूरत में उस लाइन पे लाएंगे जिसके तहत ये मुल्क बनाता। ये मुल्क रज़ाकाराना फेडरेशन है, इस मुल्क की आइन की फाउंडेशंस हैं। अगर एक पार्टी को 100% भी वोट मिले, वो आइन की बुनियादों को नहीं छेड़ सकता। आइन की बुनियादें ये हैं कि यहाँ सिविल बालादस्ती होगी, हर इंसान छोटा गरीब बूढ़ा माँ औरत बहन कानून के बराबर होंगे, आइन की हुक्मरानी होगी, पार्लियामेंट सिविलियन ताकत का सरचश्मा होगी। ये हमारा पाकिस्तान है, ये जिंदाबाद। बाकी इस किस्म का पाकिस्तान जो ये बना रहे हैं, ये हम उनको बनने नहीं देंगे। थैंक यू। बस मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम बहुत शुक्रगुजार हैं अचकज़ई साहब, मौलाना साहब और बाकी जितने हमारे साथ आए हैं यकजहती के लिए। हमें बड़ा हौसला मिलता है जब हम इनकी बातें सुनते हैं, उम्मीद भी मिलती है कि, और हमें ये भी पता है कि इमरान खान ने बिल्कुल सही फ़ैसला किया था। उन्होंने कहा था कि ये दोनों अलामा साहब और अचकज़ई साहब तहरीक शुरू करें, ये फ़ैसला करेंगे और हम सब इनके साथ चलेंगे। और हम इस बात पे भी शुक्रगुजार हैं कि इन्होंने उन सब लोगों को बताया कि जिन्होंने ये जुल्म और जुर्म कर रहे हैं कि उन्होंने क्या किया था। जो कुछ हुआ कल वो आप सब ने देखा। ये बड़े अरसे से ये इसी तरह ही कर रहे हैं, ये पहली दफ़ा नहीं किया कि अगर मेरे साथ किया या हमारे साथ वहाँ पे किया। ये लोगों के घरों में घुसे हैं, लोगों की औरतें बच्चे सबके साथ इन्होंने बड़ा जुल्म किया। तो इनके साथ अब तो इंतहा कर दी और इंशाअल्लाह अब जो तहरीक चलेगी उसमें ये सब, मुझे लगता है कि सब इनका फ़ैसला इसी तहरीक में हो जाएगा इंशाअल्लाह। और हम सब साथ हैं, ये लोग लीड करेंगे और हम इनके पीछे हैं। शुक्रिया। अच्छा, एक और चीज़ कह दें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, यहाँ हम बहनें खड़ी हुई हैं। अगर इन्होंने इसलिए किया था ये सोच के कि हम सारे हमें इबरत के तौर पे इस्तेमाल किया जाएगा कि उसके बाद डर के कोई आइंदा कोई ख़ातून नहीं निकलेगी। हम अकेले नहीं थे, कल रात हमारे साथ काफ़ी ज़्यादा ख़वातीन बैठी थीं और आज दोपहर को जब प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो सारे वहाँ पे आए हुए थे जिन्होंने बहुत बुरी तरह, जिनको पुलिस ने मारा था। जवान लड़कियाँ थी जिनको उठाकर लॉयर्स थी फातिमा जैसे, उनको पुलिस ने मार के उनको वैन के अंदर फेंका था। और भी लॉयर्स थी और हम उम्मीद करते हैं कि ख़वातीन जितनी हिम्मत उन्होंने की, ना हम घबराए हैं। हमने पहले ही कहा था कि आप हमें जो मर्ज़ी कर लें, जेलों में डाल दें, जो उनका इरादा है मुझे डालने का, तो हम मुतमईन हैं कि यहाँ पे अकेले हम नहीं हैं, हम सारों को जेल में डाल दें। हमारे बच्चे पहले आप जेल में डाल चुके हैं, मेरे बच्चे छोड़ दिए, मेरी बहन का बेटा भी जेल में है, हमारा भाई भी जेल में है। लेकिन एक चीज़ मैं अपनी बहनों की और अपनी तरफ से कहना चाहती हूँ, एक चीज़ हमारे अल्लाह ताला ने हमारे से ले लिया है और उसको कहते हैं खौफ। खौफ कोई नहीं है। अगर आप कहते हैं हम कोई दलेर हैं, दलेर भी नहीं है। हम सिर्फ ये है कि हमें ये पता है कि मकसद जो है हमारे से इतना बड़ा है और इमरान खान जिसके लिए 2.5 साल से जेल में बैठे हैं, हम जितना भी कर लें कम है। क्योंकि इमरान खान तक जो उन्होंने एक बेंचमार्क और उन्होंने एक जो जहाँ तक वो ले गए हैं एक अपनी कमिटमेंट को, अपने मकसद के लिए, हम उनके साथ खड़े। इमरान खान पाकिस्तान के साथ खड़े, हम इमरान खान के साथ खड़े और हम ना उनका साथ छोड़ेंगे। हम अडयाला फिर जाएंगे मंगल को, हम सारी रात अब बैठेंगे। अगर इन्होंने हमें ना मुलाकात करने दी,
ہمیں یہ مار پیٹ کے دوبارہ اٹھائیں ہمیں نہیں فرق پڑتا, مار دیں, لیکن یہ جو مرضی کر لیں ہم کھڑے رہیں گے اور لوگ بھی اسی طرح ہی کھڑے ہوں گے. خوف لوگوں کے ہمارے ساتھ جو لوگ کھڑے ہوتے ہیں کسی میں خوف نہیں ہے. وہاں 12 سال کا بچہ ہے, وہ اس کو انہوں نے مار کے اس کو وین میں بٹھا دیا تھا رات کو, کیونکہ اس نے آ کے ہمیں بتا دیا کہ وہ پائپ سے پانی پھینکنے لگے ہیں. اس بیچارے بچے کو پہلے تھپڑ مارا, ہمیں آگے کہتے ہیں کہ یہ بچہ ہے جس نے پانی چلایا تھا. یہ بچوں کے اوپر بھی الزام لگا رہے 12 سال کے بچوں کو, اور وہ بچہ آج ہمارے ساتھ دوپہر کو آگے وہ بھی آرام سے بیٹھ گیا تھا. ڈر ختم ہو چکا ہے انشاءاللہ. اور یہ جو تحریک, جیسے میری بہن نے بھی کہا, ہم شکر گزار ہیں علامہ ناصر اور محمود اچکزئی کے, ان سے ہمیں بڑا حوصلہ ملتا ہے. ہم بھی ان کے فالوورز ہیں. ان سے نہ تو صرف ہمیں حوصلہ ملا, ہم نے سیکھ بہت کچھ رہے. یہ ہمیں کہتے ہیں نا کہ پاکستانیوں کے لیے ہمارے ایسے اگر لیڈرز ہوں گے ہم ان سے بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں, اور یہ لیڈ کریں گے تحریک, جیسے میری بہن بھی کہہ رہی ہیں, اور ہم ان کے پیچھے پاکستانی ساتھ چلیں گے. اور انشاءاللہ پھر ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمارا ساتھ دیا اس چیز میں, ہمیں حوصلہ دیا ہے. ہمیں ان سے بڑی تسلی ہوتی ہے, ہم ان کے پاس خود پہنچ جاتے ہیں, اور ان کی جو گائیڈنس ہے, ان کی جو وزڈم ہے, ان سے ہمیں بھی کافی چیزوں کی سمجھ آتی ہے. تو اس لیے بہت مہربانی آپ کے سب کے آنے کی. جی ہے صاحب, ایک سوال آپ سے بہنوں کی موجودگی میں, اگر آپ آئیں, آپ سے سوال. جی کیا سر؟ آپ نے ایک وے فارورڈ دیا کہ 5 نکات کو لے کر اگر یہ حکمران دستخط کر لیں تو میں عمران خان سے دستخط کروا لیتا ہوں. موجودہ حکمرانوں نے متعدد مواقعوں پر اس خدشے کا اظہار کیا کہ عمران خان ان کو پھانسی دینے کے لیے یا ان کو ختم کرنے کی کوشش میں تھے, اور اس وقت بھی یہی وہ چاہتے ہیں کہ کوئی گارنٹی ہو. تو یہ کیا اس کو مکمل بانی کی طرف سے بھی پیغام سمجھا جائے کہ آپ مکمل اعتماد کے ساتھ آپ یہ کریں گے, بانی بھی قبول کریں گے؟ بالکل ہم سیاسی لوگ ہیں, عمران بھی سیاسی آدمی ہے. آج ڈان میں آپ نے دیکھا ہوگا, ایک آرٹیکل انہوں نے لکھا تھا بنگلہ دیش کی حسینہ واجد کے بارے میں. اس میں بین سطور یہی تھا کہ جب تم یہ کرو گے آپ کا انجام یہی ہوگا. آپ وہ بھی نہیں کر سکے ہیں. حسینہ واجد بنگلہ دیش کی اکانومی کو بہت آگے لے گئی تھی, اکانومی کو دوسرے اس میں, لیکن جب عوام کی بپھرے ہوئے انسانوں کی طاقتوں کے سامنے آئی, وہ غریب اسے ملک چھوڑنا پڑا. اور آج ان کی ایبسینشیا میں شی واز سینٹینس ٹو ڈیتھ. یہ نہیں کہ ہم خدا نخواستہ کسی کو پھانسی پہ چڑھائیں گے, لیکن عوام کا غیظ و غضب, جب آپ عوام کے بنیادی حقوق کو چھوڑتے ہیں, جب آپ بنیادی آزادیوں کو توڑتے ہیں, جب آپ پریس پہ کا ایکٹ لگاتے ہیں, جب آپ ججوں کے منہ بند کرتے ہیں, پھر لوگ بغاوت پہ اتر آتے ہیں. اچھا 3-4 دفعہ میں سن چکا ہوں آپ سے اسی حوالے سے کہ ہم بانی پی ٹی اے سے سائن لے کے آئیں گے, اور آپ اعلان بھی کر چکے ہیں میڈیا کے ذریعے. کیا وہاں سے رسپانس آیا آپ کو؟ کسی کوئی رسپانس نہیں. میں عمران خان کا چاچا ہوں. میں عمران خان کا چاچا ہوں. جو کہہ رہا ہوں کانفیڈنس سے کہہ رہا ہوں. یہ اس کی بہنیں ہیں. آپ بندہ بنیں, توبہ کریں, آپ استغفار کریں. کہہ رہے ہیں ادھر سے سیاسی جماعتوں کی طرف سے آپ کو اس آفر کی کوئی رسپانس آیا سیریس لیول پہ؟ اگر آیا بھی, جب آپ کو تو نہیں بتا سکتے, آئے گا, کیوں نہیں آئے گا. اچھا سوچنے والا آدمی, کوئی بھی آدمی, شریف آدمی اس قسم کی حکومت کو نہیں برداشت کر سکتا. یہ کیا سب عالم لوگ ہیں. فضل الرحمان کو آپ یہ بتائیں گے, فضل الرحمان جانتا ہے کہ کسی بھی انسان کو تعداد میں مرگ نہیں بلکہ عمر بھر کے لیے, پہلے ہی انہوں نے ہمیں قتل کیا ہے, پہلے ہی انہوں نے ہمارے بچوں کی بے عزتیاں کی ہیں, پہلے ہی ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کو گولیاں ماری ہیں. اب آپ نے یہ ڈگڈگی بھی ان کے گلے میں ڈال دی کہ جو قتل کرے گا کوئی نہیں پوچھے گا, ہم پوچھیں گے. ہمارے بچوں کو جو قتل کرے گا اسے ہم پوچھیں گے. دیکھیں اس وقت نا ساری جو جدوجہد و ریفارمز کی ہو رہی ہے, اسی آئین اور دستور کے ڈھانچے میں رہتے ہوئے کہ 73 کا آئین بحال ہو جائے, عدلیہ اپنا کام کرے, الیکشن کمیشن صحیح ہونا چاہیے, فری اینڈ فیئر الیکشن کرائے. یہ سب ریفارمز کی باتیں ہو رہی ہیں. دوسری طرف کیا ریفارمز کے سارے راستے بند کر رہی ہے کہ آپ ریفارمز نہیں کر سکتے. ریفارمز یہ ہوتی ہیں نا کہ چیزیں جو خراب ہوگی ان کو ٹھیک کیا جاتا ہے. جب آپ ریفارمز کے سارے راستے بند کر دیں گے, جو خان صاحب کہہ رہے ہیں یہ بھی ان کے لیے ایک وے آؤٹ ہے نکلنے کا. سارے راستے بند کر دیں گے تو پھر جب نہ کورٹ سے, نہ پارلیمنٹ سے, نہ
الیکشن کمیشن سے کہیں سے بھی لوگ چینج نہیں لا سکتے. انسان فطری اور نیچرلی چینج چاہتا ہے. نیچر میں چینج آتی ہے, تبدیلیاں آتی ہیں. سارا سال بہار نہیں رہتی, خزاں نہیں رہتی, سردی نہیں رہتی, گرمی, موسم بدلتے ہیں. انسان چینج چاہتا ہے اور انسان کی زندگی لائف چینج کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. اگر آپ اس ریفارمز جو چینج ہیں, پازیٹیو چینج ہیں, پرامن چینج ہیں, ان کا راستہ روک دو گے تو پھر لوگوں کے پاس کون سا راستہ رہ جائے گا؟ یہ خود اس طرف لوگوں کو لے کے جانا چاہ رہے ہیں, 25 کروڑ عوام کو. اگر ادھر لوگ چلے گئے نا, پھر جو آپ نے کہا نا سے کہ آپ ضمانت دیتے ہیں, پھر کوئی بندہ ضمانت نہیں دے سکے گا. تو اس مرحلے سے پھر آگے چلے جائیں گے. یہ بچے, یہ خود جو لوگوں کو ڈراتے ہیں نا, ان کو خود ڈرنا چاہیے, خود خوفزدہ ہوں. یہ کہاں جائیں گے پھر؟ ان کا انجام کیا ہوگا؟ یہ 100-200 بندوں 1000 کو مار سکتے ہیں, 25 کروڑ انسانوں کو نہیں مار سکتے. نہیں مار سکتے 25 کروڑ انسانوں کو. لہٰذا یہ اس خوف کی فضا میں اس وقت چلے ہوئے ہیں جو مشر صاحب راستہ بتلا رہے ہیں. یہ بھی ایک وے آؤٹ ہے, اس کو اویل کرنا چاہیے. وگرنہ جب ریفارم کے سارے راستے بند ہو گئے تو پھر لوگ اٹھیں گے. یہ جو آئین ہے نا, دستور رکھا ہوا ہے انہوں نے, جس کو غیر متنازع ہو چکا ہوا ہے. آپ یقین کریں, ممکن ہے کہ لوگ اس کو جلانا شروع کر دیں. خدا نہ کرے, ہمیں تکلیف ہوگی, خدا گواہ ہے. نہ لے کے جائیں لوگوں کو وہاں پر. یہ عقل کے اندھے پتہ نہیں کہاں جانا چاہتے ہیں, ملک کو لے جانا چاہتے ہیں. ایبسلیوٹ پاور صرف خدا کے پاس ہونی چاہیے اور کسی کے پاس نہیں ہو سکتی. ہر کوئی جواب دہ ہے. آپ ان کو غیر جواب دہ بنا کر آپ ایسی پاور دے کے جا رہے ہیں کہ اس ملک کو کھائی میں پھینکیں, تباہ برباد کر دیں. کوئی پوچھ نہیں سکتا ان سے. نہیں, انشاءاللہ اگر یہ صحیح راستے پر نہ آئے تو لوگ ان کو اٹھا کے کھائی میں پھینکیں گے انشاءاللہ. خدا حافظ. تھینک یو. سفارش بھی کریں, ملاقات کی آپ ملاقات کی بہن لگا ہوا ہے, ملاقات کی سفارش کریں. کیا بہن لگا ہوا ہے, بہنوں کی, وکلا کی. چې په دیو باندې ملاقات پابندي تاسو سفارش وکړئ, تاسو سیاسي رابطي ملاقات نہیں ہو رہی. آج پریس کانفرنس میں بھی سامنے دیکھیے, ہم نے بس بسم اللہ کر کے کلمہ حق کا ایجنڈا اٹھایا ہے. جس طرح بی بی نے آپ سے کہا, قرآن کریم میں ہے, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. میرے اچھے بندے نہ کبھی غمگین ہوتے ہیں نہ کبھی خوفزدہ ہوتے ہیں. ہم نے اللہ کے پیارے بندوں کا راستہ اپنا لیا ہے. کوئی ہم سے بات کرتا ہے شرافت کی زبان میں, ہم انتہائی شریف لوگ ہیں. اور کوئی ہم سے ڈنڈے کی بات پہ بنیاد کرتا ہے, ہم نے خدا کے علاوہ کسی اور کی ڈنڈے ماری نہیں مننی, کسی کی بھی.